पाकिस्तानियों को कह रहा हूं कि तोड़ दो ये खौफ के बुत को तोड़ दो। टेलीफोन आता है जी गुमनाम नंबर से धमकियां देने के लिए, वापस धमकियां दो उनको। जो डराता है वापस डराओ उसको। जो मिस्टर एक्स और मिस्टर वाई लोगों को धमकियां देते हैं, वापस धमकियां दो इनको। ये होते कौन है आपको डराने वाले? ये खुफिया नंबरों से डराना धमकाना कि जी हम ये कर देंगे वो कर देंगे। जो करना करो, हम भी करेंगे। आपके अंदर खुद उनका नाम लेने की हिम्मत नहीं है, आपकी टांगे थर-थर कांपती हैं। आप कहते हैं मिस्टर एक्स मिस्टर वाई, अगर आपके अंदर नाम लेने की हिम्मत नहीं है तो कौम को क्या सबक दे रहे हैं कि वो उनको ललकारे, उनको डराए, उनको धमकाए? कल जो कॉल्स करवा रहा था, कल जो ये सारी अखाड़ पिछाड़ करा रहा था, आज अल्लाह ताला की शान है कि वो आज कह रहे हैं मेरे मेंबर्स को कॉल्स आ रही हैं। उन्होंने कहा कि मुझे बता के मुलाकातें हों, तो आपने कभी पार्टी को बताया कि आप किस किस से खुफिया मिलते और क्या क्या बातें करते? इसका मुहासबा होना चाहिए और अभी तक उसके खिलाफ क्यों कार्रवाई नहीं हो रही, मैं खुद अपनी हुकूमत से शाकी हूँ कि वो इस तरह डील क्यों दे रहे हैं ऐसे मुजरिम को कि जिसने पाकिस्तान के शरीफ सियासतदानों को ज़लील और रुसवा किया। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम 7 से 8। मैं हूं किरण नाज। हमें फ़ोन करवाने पड़ते थे से हमें फ़ोन पर धमकाने तक का सफ़र खान साहब ने बड़ा जल्दी तय कर लिया है। वो कहते हैं ना कि मर्ज़ बढ़ता गया जू जू दवा की। इलेक्शन की तारीख, ना ही आर्मी चीफ़ की तैनाती मौखर करने के आसार, नित नई तजावीज़ और मुलाकातों से भी खान साहब को कुछ हासिल नहीं हो सका है और ताल्लुकात बेहतरी की उम्मीद भी दम तोड़ गई है। मौलाना साहब कहते हैं कि अगर कोई मुलाकात हुई भी है ना तो वो बेनतीजा ही रही है। अगर हुकूमत तस्लीम करने को तैयार है कि मुलाकात हुई है तो क्या ये मुलाकात वज़ीर आज़म साहब के नोटिस में लाकर हुई है? ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बहरहाल कल के इमरान खान के खिताब से ये वाज़ेह है कि उन्हें हासिल कुछ नहीं हुआ। अब वो कहते हैं मिस्टर एक्स और मिस्टर वाई धमकियां देते हैं, लिहाजा जो डराता है उसे भी डराओ। लेकिन खान साहब, आप आवाम को तो उकसा रहे हैं, लेकिन खुद तो आप नाम तक नहीं ले रहे। ये मिस्टर एक्स और मिस्टर वाई क्या है? मरियम नवाज साहिबा भी खान साहब को चैलेंज कर रही हैं कि वो नाम बताएं और सबूत भी दें। मरियम साहिबा के बकौल इमरान खान ने तरीका अपनाया हुआ है कि जहां मुश्किल आए ललकारो, डराओ, अपना रास्ता साफ करो। लेकिन मरियम साहिबा से भी एक सवाल तो बनता है कि क्या आप ही नहीं कहती थी कि मज़ामत होगी तो मफामत होगी? शायद खान साहब भी फिर उसी रास्ते के मुसाफिर बनने की कोशिश कर रहे हैं। इस सारे सियासी मंजरनामे में नाज़रीन एक बड़ी तब्दीली है ना, वो आ रही है। तहरीक इंसाफ के इस्टेब्लिशमेंट से ताल्लुकात तो बिगड़ गए हैं, लेकिन अमरीका से लगता है सुधर गए हैं, जिसका इंकशाफ खुद फवाद चौधरी साहब कर रहे हैं। तो कह सकते हैं कि खान साहब जो स्टेज से कोशिशें कर रहे थे शायद उसमें कामयाबी हो रही है। आज कराची में वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह साहब भी MQM के मरकज़ गए और वहाँ लापता अफराद के लवाहिकीन से मुलाकात की है और उन्हें बाजियाबी की यकीन दहानी भी करवाई है। उनकी बात भी सुन लीजिए। या किसी को गुमशुदा बना देना, किसी को लापता बना देना जो है, ये उसकी बाजियाबी जो है ये रियासत की ज़िम्मेदारी। ये मौत से भी ज़्यादा जो है वो कर्बनाक है और ऐसी फैमिलीज़ जिनके प्यारे उनसे जुदा इस तरह से होते हैं कि लापता हो जाते हैं, तो वो तो हर पल जो है, हर पल उनके लिए जो है वो एक क़यामत है। लापता अफराद किसी भी जमात से ताल्लुक़ रखते हों, मुल्क के किसी भी हिस्से में हों, अगर उनके खिलाफ कोई भी शिकायत है तो उन्हें कोर्ट ऑफ लॉ में पेश होना चाहिए, लेकिन ये नहीं हो पाता है। इसमें तमाम हुकूमतें ही ऑब्वियसली नाकाम दिखाई देती हैं। प्रोग्राम में आज मारड़ साहब मुस्लिम लीग नून के रहनुमा मुझे ज्वाइन कर चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। अतर काज़मी साहब मेरे साथ मौजूद हैं, सीनियर एनालिस्ट हैं। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम अतर सर। सबसे पहले ये सारा मैंने जो इस वक्त सियासी हालात चल रहे हैं, बड़े क्रूशल पॉइंट पर एक बार फिर आप लोग आ गए, लेकिन इन सारी सिचुएशन में मौलाना साहब अपनी ही हुकूमत से नाराज़ हैं। वो कह रहे हैं खान साहब के खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं करते हैं सर? क्या जवाब देंगे? देखिए, पहली बात तो ये है कि खान साहब आपने देखा कि कल इंतहाई फ्रस्ट्रेशन का शिकार दिखाई दिए। इससे पहले उनकी बॉडी लैंग्वेज कभी इतनी अग्रेसिव नहीं थी, क्योंकि उनको पता है कि आने वाले दिनों में अहम फैसले होने हैं और वो पब्लिकली अब उस बाकायदा लोगों को इश्ताल दिलवा रहे हैं कि कोई भी अहम कौमी फैसला जो है वो मुस्लिम लीग नून और उसकी इत्तेहादी जमातें जो हुक्मरान इत्तेहाद का हिस्सा हैं वो ना कर पाएँ। मौलाना साहब का गिला बजा है
मगर देखिए उजलत में बनाए गए केसेस का अंजाम वही होता है जो शहजाद अकबर के बनाए गए केसेस का हुआ। आपने देखा कि ऑपोजिशन रहनुमाओं को, उस दौर के ऑपोजिशन रहनुमाओं के खिलाफ केसेस बनाए गए, हर केस का अंजाम ये निकला कि बेल्स भी हुई, एक्विटल्स भी हुए, कोई सबूत सामने ना आ सके। नैब पे करोड़ों पैसे लग गए लेकिन कुछ आया नहीं। अब देखिए कल बहुत अहम दिन है, शौकत तरीन साहब को तलब किया गया है और जो हुक्मनामा तलबी उनको दिया गया है उसमें ये बात दर्ज है कि अगर आप खुद बजाते खुद पर्सनल अपीयरेंस आपकी ना हुई और आप पेश ना हुए तो समझा जाएगा कि आपके पास अपने दफा में कहने को कुछ नहीं है। सर तो ये जो दहशतगर्दी की दफा शामिल की गई थी ये भी फिर उसी उजलत में हो गई थी। देखिए दहशतगर्दी की दफात हमारे यहाँ ये मामूल है, मैं ये नहीं कह रहा कि ये ठीक है, मगर हमारे यहाँ ये मामूल है कि जब भी केसेस बनाए जाते हैं, अभी लाहौर में जो जावेद लतीफ साहब और मरियम औरंगजेब के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया है उसमें बाकी कोई दफा नहीं है मगर दहशतगर्दी की दफा है। दहशतगर्दी की दफा शामिल करने का जवाब ये बनाया जाता है कि क्योंकि इससे पब्लिक अपराइजिंग होगी, इससे इश्ताल आएगा, इससे बगावत का खदशा है, तो ये लगाई जाती है। कोर्ट ने स्ट्राइक डाउन की लीगली की होगी। मैं ये कह रहा हूँ कि कल जो शौकत तरीन साहब को बुलाया गया है वो पूरी मुकम्मल कानूनी तौर पे तैयारी करके बुलाया गया है। जो ऑडियो टेप सामने आई थी उसकी जो भी साइंटिफिक तफ्तीश करनी थी वो हो चुकी है। उसकी ऑथेंटिसिटी, उस ऑडियो जो आपने सुना उसकी ऑथेंटिसिटी वेरीफाई हो चुकी है, उसको मुकम्मल तौर पे वेरीफाई कर लिया गया है। तो कम से कम कल ना जवाब दें कि किसके कहने पर IMF की डील को साबोटाज करने जा रहे थे, किसके कहने पर 2 बड़े सूबों के वज़राए खजाना को फोन करके कहा गया कि इस डील को साबोटाज करो। मैं ये समझता हूँ कि फॉरेन फंडिंग का केस हो। सर ये साबित हो गया है कि ये जो ऑडियो थी ये शौकत तरीन और तैमूर झगड़ा साहब की थी और फिर अगर कल वो पेश नहीं होते हैं तो फिर क्या होगा सर, क्या करेंगे? क्योंकि सर ये तो मामला नियत का आ गया ना। उनको बुलाया ही लेट इसलिए गया है और इतने वक्फे के बाद बुलाया गया है क्योंकि इस दौरान FIA उस ऑडियो की ऑथेंटिसिटी को वेरीफाई कर रहा था। और वो हो गई है और ये हो सकता है कि उसका फोरेंसिक भी करा लिया गया हो और उसके नतीजे में कल उनको बुलाया गया हो एक दफा जब उस ऑडियो की ऑथेंटिसिटी। खबर दे रहे हैं या तज्जिया कर रहे हैं? नहीं, मैं खबर दे रहा हूँ जी, ये बिल्कुल इसको बिल्कुल ऑथेंटिकेट कर लिया गया है और उसके बाद शौकत तरीन साहब को ज़हमत दी गई कल आके बताएं ना कि किसके कहने पर इस मुल्क का इतना बड़ा नुकसान करने जा रहे थे। देखिए खान साहब को इक़्तिदार से दूर हम भी रहे हैं, हमने जेलें भी काटी हैं, जिलावतनियां भी काटी हैं। खान साहब सुबह फोन करते थे और दोपहर को पूरी ऑपोजिशन की लाइन जेल में होती थी। अब के जो वजीर दाखिला हैं उन पर मतलब हेरोइन डाल दी गई। इससे आगे क्या सियासी इंतकाम हो सकता है? अभी छोटे छोटे मुकदमात बने हैं और पूरी PTI इस वक्त चीखो पुकार कर रही है, फलां दफा लग गई। तो भाई आप पे दहशतगर्दी की दफा लगी है तो आपने तो लोगों पे हेरोइन डाली है क्योंकि आपको लोग पसंद नहीं थे। नैब न्याजी गठजोड़ के नतीजे में आपने 3-3 साल लोगों को कैद रखा है। मरियम नवाज शरीफ साहिबा को बाप के सामने गिरफ्तार इसलिए किया कि बाप को अजियत देनी थी। तो देखिए इस तरह ना करें, ये अवाम की आंखों में धूल झोंकना। ये जब फवाद चौधरी साहब का आप क्लिप दिखा रहे थे, एक और खबर ये सुन लें कि फवाद साहब ने 2 दफा पिछले हफ्ते में अमेरिकन एम्बेसी में जाके मुलाकात की और एक अपने अहले खाना के समेत की है। किससे सर? अमेरिकन एम्बेसडर से जाके उन्होंने मुलाकात की और एक दफा नहीं की, वो 2 दफा अमेरिकन एम्बेसी गए हैं। और बताया करें ना, बाहर आके प्रेस टॉक किया करें। हम तो हर मुल्क के साथ, वो अमेरिका हो, वो चीन हो, वो रूस हो, वो मशरिक वस्ता के ममालिक हो, हम तो अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं। मगर अवाम को एब्सोल्युटली नॉट कह के हम भी कोई गुलाम हैं। हाँ जी बिल्कुल आप गुलाम हैं। गुलाम उसे कहते हैं जो एक बात पे कायम ना रह सके, जो एक बड़क मारे, लोगों को झूठे बयानी के पीछे लगा और पीछे जाके पैर पकड़ ले। तो ये हो रहा है। फवाद चौधरी साहब ने बरतानिया से ताल्लुक रखने वाले एक सफारतकार को अपने घर भी बुलाया, घर पर भी दावत की। घर पे दावतें हो रही हैं, एम्बेसी जाके मुलाकातें हो रही हैं, अहले खाना के साथ हो रही हैं। ये मुलाकातें क्यों हो रही हैं? इनका मकसद क्या है? अब वो बयानी पे पछता रहे हैं ना, झूठा बयानी था बैनुल अक़वामी साजिश का। यानी ये हो सकता है कि वो साइफर जो होता है वो क्या होता है, आज तक मुझे बता दें कहीं साबित हुआ हो कि वो साइफर सच्चा था। पूरी कौम को एक एंटी US नैरेटिव के पीछे लगा के और उस पे यू टर्न लिया गया है। अब इस बात का, इसकी रियलाइजेशन हो रही है कि हमने गलत किया। पाकिस्तान के जो फॉरेन रिलेशंस हैं उनको अपने सियासी मकासद के लिए खराब करने की कोशिश की। अब फवाद चौधरी साहब कह रहे हैं कि उनके ताल्लुकात अच्छे हो रहे हैं, तो इससे पाकिस्तान की सियासत में उनके किरदार पर कोई असर पड़ेगा सर? मेरा तो ये ख्याल है कि देखिए तमाम सियासी जमातों को बैनुल अक़वामी सतह पे जो ममालिक हैं उनके साथ अच्छे ताल्लुकात रखने चाहिए। मेरा नहीं ख्याल कि हमारी मकामी सियासत पर उसका कोई असर होगा, मगर
ایک جو لوگوں کے اندر دیکھیں ایک ملک ہے جو مشکل میں آپ کی مدد کرتا ہے. ابھی بھی فلڈز پہ آپ نے شیلا جیکسن کی جا کے ہاؤس آف ریپس میں جا کے تقریر دیکھی ہو, انہوں نے وہاں جا کے بتایا کہ کیا تباہ کاریاں ہوئی ہیں. آپ ایک ملک کی حکومت پہ الزام لگا دیں, ایویڈنس آپ کے پاس ہو کوئی نہ, اور آپ ایک سیاسی بیانیہ اپنانے کے لیے ملک کے فورن ریلیشنز کو نقصان پہنچائیں, یہ IMF والا معاملہ کریں, کبھی مذہبی ٹچ دیں, کبھی کچھ کریں. دیکھیں یہ سیاست ہے, یہ ریاست کو دیکھیں, اور یہ سیاست چمکانے کے لیے ریاست کو داؤ پہ مت صاحب آپ نے آغاز میں کہا کہ خان صاحب فرسٹریٹڈ نظر آ رہے ہیں. کل کی جو ان کی اسپیشلی تقریر تھی کافی غصہ تھا. کیا کیا ان کی جو ملاقاتیں ہوئی وہ بے نتیجہ رہیں, اینڈ پلس یہ کہ یہ وزیر اعظم صاحب کے نوٹس میں ہیں اگر کوئی ملاقاتیں وغیرہ ہوئی ہیں تو؟ دیکھیں آفیشلی اور ان آفیشلی ایسی کوئی بات ہمارے نوٹس میں تو نہیں ہے, مگر خان صاحب کی فرسٹریشن کل ان کی باڈی لینگویج سے ظاہر تھی. بھائی آپ نام لینے کی ضرورت کیوں نہیں کرتے, آپ بتائیں اگر آپ کے پاس کوئی ایویڈنس ہے ایسا تو آ کے کھل کے بتائیں. اور دیکھیے بات یہ ہے کہ یہ بہت آسان کام ہے کہ جلسوں میں جا کے اسٹیج پہ کھڑے ہو کے اداروں پر الزام تراشی کرنا, لوگوں پہ الزام لگانا اس طرح کے. آج تک خان صاحب نے کوئی ثبوت نہیں دیا. اور آج مریم نواز شریف صاحبہ نے جو بات کی, دیکھیں جب اپنا بجٹ پاس کروانا ہوتا تھا تو کیا ہوتا تھا, اب اور ان کے اراکین جو نکلے ہیں ان کے نیچے سے اور ہماری حکومت قائم ہوئی ہے, اس کا دوش کس کو دیا جائے؟ اس کا دوش خان صاحب کو ہے کہ خان صاحب اپنے لوگوں کو سنبھالنے میں ناکام رہے. صحیح. اچھا عطا صاحب, حکومت کی نالج میں تو ساری چیزیں ہوتی ہیں. ابھی آپ نے فواد چودھری صاحب کی ملاقاتوں کے حوالے سے بتایا, برطانوی لوگوں سے بھی ملاقاتیں ہو رہی ہیں, امریکن ایمبیسڈر سے بھی ملاقاتیں ہو رہی ہیں, بمائے اہل و عیال ہو رہی ہیں. تو سر پھر یہ والی جو ملاقات, یہ اس کا نتیجہ نکلا نہیں نکلا, اس سے ہٹ کر یہ خان صاحب والی ملاقات کے حوالے سے اگر ہوئی ہے یا نہیں ہوئی, حکومت تو بتا سکتی ہے نا, اور آپ کی نالج میں تو ہوگا. اگر ہوئی ہوتی اور نالج میں ہوتی تو مجھے کوئی آر نہیں تھا. تردید کریں آپ, نہیں ہوئی کوئی ملاقات؟ میرے علم میں نہیں ہے, کم از کم میرے علم میں نہیں ہے. اگر ہوئی بھی ہو تو میرے علم میں نہیں ہے. میرے آفیشلی یا ان آفیشلی میرے نوٹس میں ایسی کوئی ملاقات نہیں آئی. مگر دیکھیے خان صاحب نے جو ایک اینٹی اسٹیٹ نیریٹو اپنایا ہے اور جس طرف لوگوں کو لگایا ہے, اور جو کل بھی تقریر کی, یہ صرف پریشر ٹیکٹکس ہیں کہ آنے والے دنوں میں انریسٹ کریٹ کیا جائے, لانگ مارچ پہ نکلیں, اہم فیصلے نہ ہو سکیں تو اس دفعہ لانگ مارچ پہ ان سے نمٹا جائے گا. انتشار پھیلانے کی اجازت کسی صورت اور وہ جو ایک ڈیفر کرنے کی بات کر رہے ہیں, آپ کو لگتا ہے کسی بھی موقع پر کسی بھی پوائنٹ پر جا کر اس خان صاحب کی تجویز کو مانا جا سکتا ہے؟ میرا خیال ہے کہ خان صاحب اپنی کنوینئنس دیکھتے ہیں, اپنے اقتدار کو دیکھتے ہیں, اپنے مفاد کو دیکھتے ہیں. اسی وجہ سے وہ آج ایک ناکام سیاستدان ہیں. اگر ان کو اتنی اچھی اسٹریٹجی بنانا آتی ہوتی تو وہ اس حالت میں نہ ہوتے کل جس حالت میں وہ چیخو پکار کر رہے تھے. ایک فرسٹریٹڈ اور ہارے ہوئے شخص کی کل ایک تقریر تھی. صحیح. اطہر, خان صاحب کیا لگ رہا ہے آپ کو دیکھ کر اس وقت سچویشن ان کی ایک ضدی بچے کی طرح نہیں ہے؟ کل جس طرح سے وہ آئے ایگریشن میں, جس طرح کی انہوں نے بات کی ہے, کیسے دیکھ رہے ہیں آپ خان صاحب کی کل کی تقریر کو, کس طرح کا ایکٹ کیا ہے خان صاحب نے؟ دیکھیں میں اس طرف بھی آتا ہوں. عطا بھائی نے کہا کہ وہ جو آڈیو کے حوالے سے بڑی امپورٹنٹ انہوں نے انفارمیشن شیئر کی کہ اب شوکت ترین صاحب کو بلایا جائے گا, انویسٹیگیشن ہوگی. تو یہ بھی بڑا امپورٹنٹ ہے کہ بتایا جائے کہ وہ آڈیو ریکارڈ کس نے کی تھی اور کس قانون کے تحت دو جو صوبوں کے وزیر خزانہ ہیں ان کی آڈیو ریکارڈ کر رہا تھا, کون سا ادارہ ریکارڈ کر رہا تھا. یہ عدالت میں پیش کیا جانا چاہیے, اس لیے کہ آڈیو تو یہاں پہ کرن پہلے ثاقب نثار صاحب کی بھی آئی تھی, اس کو کیوں نہیں ابھی تک اس کا فرانزک کروایا گیا. اب تو حکومت بھی آ گئی, اس کا بھی فرانزک کروائیں, اس کو بھی عدالت میں لے کے جائیں اور بتایا جائے کہ کس قانون کے تحت یہ آڈیو ریکارڈ ہوتی ہیں. باقی جو آپ نے بات کی کہ خان صاحب کیوں کل غصے میں تھے, سائفر کا بھی یہاں پہ ذکر ہوا. وہ جو سائفر ہے اس کے حوالے سے آپ پی ڈی ایم کا یہی بیانیہ ہے کہ جناب وہ بالکل کوئی چیز نہیں تھی, وہ خان صاحب کا ایک جھوٹا بیانیہ. لیکن ہماری جو نیشنل سیکیورٹی کمیٹی ہے اس میں دو دفعہ, ایک دفعہ خان صاحب کی سربراہی میں اور دوسری دفعہ موجودہ جو وزیر اعظم ہیں شہباز شریف صاحب ان کی سربراہی میں مسلح افواج کے سربراہان نے اعلامیے جاری کیے ہیں اور اس سائفر کو سنگین مداخلت قرار دیا ہے پاکستانی افیئرز میں. تو اس سائفر کی آپ سچائی سے, حقیقت سے انکار نہیں کر سکتے. اب جہاں تک خان صاحب کا تعلق ہے کہ ان کا اوبیسلی خان صاحب کو اقتدار سے اترے ہیں, یقیناً ان کو فرسٹریشن بھی ہوگی, ان کو یہ بھی ہوگا کہ کسی طریقے سے میں اقتدار میں واپس ہوں. دیکھیں یہ اقتدار ایسی چیز ہے کرن کہ آج بھٹو کے وارث اور ضیاء الحق کے سیاسی جانشین اکٹھے بیٹھے ہوئے. کبھی کوئی سوچ سکتا تھا کہ ایک حکومت میں عطا بھائی بھی اس کا حصہ ہوں گے اور اسی حکومت میں شرجیل محمد صاحب بھی اس کا حصہ ہوں گے, شرمیلا فاروقی بھی اس کا حصہ ہوں گی. تو یہ آج سے 4 سال 5 سال پہلے کبھی ہم نے سوچا تھا یہ والی ساری چیز اطہر ویسے پنجاب میں بھی کوئی نہیں سوچ سکتا تھا, لیکن آج تو ماشاءاللہ قافلے کے وزیر اعلیٰ بنے ہوئے ہیں.
تو وہی میں نے کہا نا اقتدار اصل میں ایشو ہے کہ اقتدار کے لیے بہت ساری چیزیں کرنی پڑتی ہیں. جہاں تک خان صاحب کے غصے کی بات ہے اس حوالے سے میں چھوٹی سی انفارمیشن شیئر کر سکتا ہوں کہ جو ان کی شہباز گل سے ملاقات ہوئی اس میں شہباز گل صاحب نے ان کو کچھ بتایا جس طرح ان کے اوپر تشدد کیا گیا اور جس طرح کے ان سے سوالات وہاں پہ کیے گئے, خان صاحب کے حوالے سے جو وہاں پہ لینگویج استعمال کی گئی, وہ ساری چیزیں بھی مجھے لگتا ہے کہ وہ بھی اس کا ایک بیک گراؤنڈ ہے کہ خان صاحب جو ہے اس کی وجہ سے بھی غصے میں تھے. اور باقی وہ یہ کہہ رہے تھے کہ کوئی آپ کو فون کر کے دھمکیاں دے تو آپ بھی آگے سے دھمکیاں دیں, تو اس میں تو یہ ہے کہ میرے خیال میں یہ ریاست کا کام ہے. اگر کسی بھی شہری کو کوئی دھمکی دیتا ہے, مجھے دھمکی دیتا ہے, یہ جو ملاقات ہوئی شہباز گل صاحب سے, ہاں شہباز گل صاحب سے جو ملاقات ہوئی ہے اس میں خان صاحب کو کیا بتایا ہے انہوں نے؟ میں بتا دوں, چھوٹی سی بات میں ایڈ کر رہا ہوں. اگر مجھے کوئی دھمکی دیتا ہے کرن یا آپ کو دھمکی دیتا ہے تو ہم امید کرتے ہیں اس لیے کہ ہم تو کمزور لوگ ہیں کہ عطا بھائی کی حکومت ہمیں تحفظ دے گی, ہم ان کے پاس جائیں گے تاکہ ہمیں کوئی دھمکیاں نہ دے. جہاں تک اس ملاقات کا تعلق ہے, میں نے جس طرح ذکر کیا کہ جس طرح شہباز گل کے اوپر تشدد ہوا, یہ اس کے بعد پہلی ملاقات تھی خان صاحب سے, اور جس طریقے پھر انہوں نے تفصیل ان کو بتایا, یہ پرسوں ملاقات ہوئی ہے جی. تو اس میں انہوں نے ان کو بتایا کہ مجھے کس طرح میرے ساتھ کیا سلوک رکھا گیا, کیا سوالات پوچھے گئے, آپ کے متعلق کیا چیزیں پوچھی گئیں. تو بہت ساری چیزیں وہاں پہ اس طرح کی سامنے آئی ہیں. تو ایک اس کا فیکٹر یہ بھی ہو سکتا ہے. اچھا, تو یہ اس وجہ سے اتنا خان صاحب ایگریشن میں دکھائی دے رہے تھے. یہ خان صاحب کی ملاقاتیں ناکام ہونے کا نتیجہ ہے. ویسے خان صاحب ایک بار پھر وہ مسٹر ایکس اور مسٹر وائی کی طرف آ گئے ہیں, ان سے ڈرانے کی باتیں شروع کر دی ہیں. اچھا, اس سے حوالے سے میرا کنسسٹنٹ موقف ہے. بہت سارے دوست خبریں دے رہے تھے کہ واپسی کا سفر شروع ہو گیا, خان نے بازی پلٹ دی. میں گزشتہ 1.5 ہفتے سے 2 ہفتے سے ایک بات بار بار کہہ رہا ہوں کہ مجھے نہیں پتا کہ ایسی کوئی ملاقات ہوئی, اور میرا نہیں خیال ایسی کوئی ملاقات ہوئی, اور نہ ہی کسی قسم کی کوئی سیٹلمنٹ ہوئی ہے. ہاں, رابطے ضرور ہیں, ہر سطح پہ رابطے ہو رہے ہیں, لیکن مجھے جہاں تک میری ذرائع ہیں, جو میری خبریں ہیں, کوئی ایسی ملاقات نہیں ہوئی, اور نہ ہی خان صاحب کو کوئی گرین سگنل دیا گیا. ٹھیک ہے. عطا صاحب, آج حکومت کہہ رہی ہے کہ جو لوگ دھمکی دے رہے ہیں نا ان کے نام لے کر آئیں سامنے, لیکن اسی طرح کی کمپلینز, اسی طرح کی شکایت آپ لوگ اپوزیشن میں ہوتے ہوئے کرتے رہیں. تو سر, یہ صرف پریشر ٹیکٹکس ہیں یا واقعی دھمکی دینے والے کوئی ہوتے ہیں اور اتنا دھمکا دیتے ہیں کہ آپ لوگ نام نہیں لے پاتے؟ دیکھیے, ہماری جو ووٹ کو عزتوں کا نعرہ تھا, جو نیریٹو تھا, وہ کیا تھا کہ تمام اکائیاں, تمام ادارے اپنی آئینی حدود میں رہ کر کام کریں, اور ہم اس پہ عمل پیرا بھی رہے اور نام لیتے بھی رہے, نام نہیں بھی لیتے رہے. مگر خان صاحب جو ہیں, جو نیریٹو انہوں نے اب اپنایا ہے, اور دیکھیے ایک نیریٹو سے وہ پیچھے ہٹ گئے, وہ امریکہ والا نیریٹو سے چلا گیا نا, بیکاز اب ملاقاتیں شروع ہو گئیں, خان صاحب کی خود بھی ہو رہی ہیں, فواد صاحب کی بھی ہو رہی ہیں. دوسرے بھی ان کو احساس یہ کرنا چاہیے کہ 2018 کے الیکشن میں کیا ہوا تھا اور کس طریقے سے ان کی حکومت چلتی رہی. اور دیکھیے, جب بجٹ والی میں نے بات کی, جب بجٹ پاس کروانا ہوتا تھا تو باقاعدہ یہ منت کرتے تھے کہ ہمارے بندے پورے کریں. آپ سیاسی جماعت ہیں, اگر آپ سے ہینڈلنگ نہیں ہوتی تو اب آپ ان اداروں کو مورد الزام کیوں ٹھہرا رہے ہیں؟ آپ اپنی سیاسی ہینڈلنگ خود کریں. اور خان صاحب کا قد اتنا جو بڑا ہے, اور خان صاحب ایک مقام تک پہنچے, کیسے پہنچے؟ تو یہ خان صاحب کو تھوڑی انٹروسپیکشن بھی کرنی چاہیے. خان صاحب نے خود یہ بات اپنے ایک دفعہ پوڈ کاسٹ میں بتا دی تھی کہ ہمیں فون کروانے پڑتے تھے. مرحوم عامر لیاقت صاحب کہہ رہے تھے کہ جب تک فون آتے ہیں تب تک ہم آ جاتے ہیں. میں خان صاحب کی اسی بات کو کوٹ کر رہا ہوں. سر, ایک نیکسس کی مریم صاحبہ بات کر رہی ہیں, ذرا وہ سنیے, پھر اس پر میں آپ کا جواب لیتی ہوں. سنوائیں ذرا. وہ زمین کا پانی نہیں ہے, وہ کچھ ایسے لوگ جو ان کے سٹیج پہ بھی بیٹھے ہوئے تھے, وہ والا نیکسس ہے. اور میں نے کل اپنی ٹویٹ میں کس طرف اشارہ کر رہی ہیں, کس نیکسس کی بات کر رہی ہیں؟ دیکھیے, خان صاحب جو ہیں وہ obviously کچھ ایلیمنٹس ہیں جن کے تھرو وہ چاہتے ہیں کہ میری اقتدار تک رسائی ہو, اور وہ وقت آئے گا تو اس پہ بات بالکل مریم صاحبہ مزید بھی کریں گی اور بتائیں گی کہ وہ کیا نیکسس ہے. مگر بات یہ ہے کہ اس وقت کے حالات میں جب آپ کی ریاست جو ہے اس کو بچانے کا وقت ہے, فلڈز چل رہے ہیں, 3.30 کروڑ لوگ بے گھر ہو گئے ہیں, کھلے آسمان تلے ہیں. سر, چکوال کے جلسے میں کون بیٹھا ہوا تھا جس کی طرف اشارہ کر رہی تھی مریم صاحب, جس نیکسس کا تذکرہ کر رہی تھی؟ دیکھیے, چکوال کے جلسے میں کوئی نہ کوئی سٹیج پہ ہوگا جس کا وہ تذکرہ کر رہی ہے. اسی لیے تو میں آپ سے پوچھ رہی ہوں کون تھا سر. میں ویڈیو دیکھ کے آپ کو بتاتا ہوں کہ اچھا, آپ نے سنا نہیں؟ میں آج مریم صاحبہ کے ساتھ ہی تھا, میں نے وہ کلپ نہیں دیکھا چکوال کے جلسے کا. میں ضرور آپ کو بتاؤں گا دیکھ کے کہ جی چکوال کے جلسے میں کون موجود تھا. مگر بات یہ ہے کہ کل چکوال میں ان کی باڈی لینگویج بہت اگریسو تھی. کوئی نہ کوئی فیکٹر ہوگا جس وجہ سے چکوال میں جا کے باڈی لینگویج اتنی اگریسو ہوگی. مگر دیکھیے, خیبر پختونخوا میں, پنجاب میں
آزاد کشمیر میں اور گلگت بلتستان میں خان صاحب کی حکومت ہے ہاں. اور وہ ایسے تقریر کرتے ہیں کہ جیسے ان کے پاکستانی عوام کے مسائل سے سروکار ہی کوئی نہیں ہے, لینا دینا ہی کوئی نہیں ہے. اور ملک کی سالمیت کے حوالے سے جو شخص یہ کہہ دے اپنے منہ سے کہ خدا نہ خواستہ مجھے نکالا ہے تو یہ ملک کے 3 ٹکڑے ہو جائیں گے, کبھی مذہب کو بیچ میں لے آئیں, کبھی کہ میں آپ کو فلاں چیز سے آزاد کر دوں گا, فلاں چیز سے آزاد کر دوں گا, تو یہ لوگوں میں بڑی اویئرنیس ہے. آہستہ آہستہ آگے جا کے آپ ایکسپوز ہو جائیں گے اور لوگوں کو سمجھ آ جائے گی کہ آپ نے اپنے اقتدار کے حصول کے لیے لوگوں کو ایک جھوٹے بیانیے کے پیچھے لگا. ہاں, بیانیے کی جہاں تک آپ بات کر رہے ہیں تو ناظرین میاں نواز شریف صاحب کے 3 ادوار گزرے ہیں اور ان کے لگائے ہوئے آرمی چیفز کے لیے خان صاحب ریفرینڈم کے ووٹ بھی لیتے رہے ہیں, دیگر معاملات بھی ہوتے رہے ہیں, انہی کے ادوار میں پھر خان صاحب نے اپنی حکومت بھی بنائی ہے. اس پر میں نے بات کرنی ہے, دونوں مہمان میرے ساتھ موجود ہیں, ایک چھوٹے بریک کے بعد واپس آتی ہوں. ویلکم بیک ونس اگین. جی, جہانگیر جدون صاحب ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد بھی مجھے جوائن کر چکے ہیں. ان سے ایون فیلڈ کے حوالے سے میں نے بڑی امپورٹنٹ بات کرنی ہے, لیکن بریک سے پہلے میں کوشچن چھوڑ کے گئی تھی اطہر آپ کے لیے. نواز شریف صاحب کے لگائے ہوئے آرمی چیفز, ان کے ادوار میں خان صاحب کو فائدہ, خود میاں صاحب کو نقصان ہوا, جنرل مشرف کے ریفرینڈم میں خان صاحب نے ووٹ مانگے, راحیل شریف کے دور میں دھرنے دیے, جنرل باجوہ کے دور میں حکومت بنائی. یہ جتنے بھی آرمی چیفز تھے یہ میاں صاحب کے لگائے ہوئے تھے. تو اب خان صاحب نئی نئی سٹوریز کیوں بنا رہے ہیں؟ کیوں اتنا اعتبار نہیں ہے کہ اگر موجودہ حکومت لگا دے گی تو خدا نہ خواستہ کیا ہو جائے گا پاکستان میں؟ دیکھیں, کوئی بھی آرمی چیف لگائے, پاکستان کی اس وقت جو اعلیٰ عسکری قیادت ہے اس میں جو بھی لوگ میرٹ پہ آتے ہیں ان میں سے کوئی بھی آرمی چیف لگ جائے گا تو وہ پاکستان آرمی کا چیف ہوگا. یہ جو سوچ پائی جاتی ہے نا, چاہے وہ خان صاحب میں ہو یا پی ڈی ایم کے اندر ہو کہ اگر ہم کوئی آرمی چیف لگائیں گے, آپ نے خود بھی مثالیں دی, تو شاید اس کا کوئی ٹلٹ ہماری طرف ہوگا. ہمارا جو عسکری ادارہ ہے, ایک پروفیشنل ادارہ ہے, ان کا جو کام ہے ملکی دفاع وہ وہی کریں گے. کسی کو آؤٹ آف دا وے جا کے کسی نے جا کے کوئی فیور نہیں دینا, اور ماضی میں اس کی تاریخ موجود ہے اور اس کی مثالیں موجود ہیں. اب جہاں تک یہ تعلق ہے کہ خان صاحب اس کے اوپر کیوں بات کریں, دیکھیں کرن, یہاں پہ ہم بڑا کنوینئنٹلی بھول جاتے ہیں کہ خان صاحب کی حکومت کو فارغ ہی اس بیانیے کے اوپر کیا گیا ہے کہ جناب کے خان صاحب نے کسی ایسی شخصیت کی تعیناتی کر دینی تھی جس کی وجہ سے پی ڈی ایم کی جو قیادت ہے ان کے لیے مشکلات ہو جانی تھی, اور یہ برملا وہ خود آ کے اس کا اظہار کر چکے ہیں. مریم بی بی نے بھی آج چکوال کا ذکر کیا, ابھی آپ عطا صاحب سے بھی پوچھ رہی تھی چکوال کی کیا ایسی کوئی چیز مشہور ہے. بھائی چکوال کی ریوڑی کے علاوہ مجھے تو نہیں پتا اور کوئی چیز مشہور ہے, پر اس طرح کی باتیں کیوں کی جاتی ہیں؟ آپ اداروں کو کنٹروورشل بناتے ہیں, کوئی بھی اداروں کو کنٹروورشل بنائے میرے خیال وہ انفارچونیٹ ہے. کوئی بھی تعیناتی کرے وہ کر سکتا ہے, جو بھی آئینی ملک کا وزیر اعظم ہے, لیکن ایشو یہ ہے کہ خان صاحب کے حوالے سے بھی تحفظات کا اظہار کیا تھا ان لوگوں نے, اب وہی چیز وہ فیور خان صاحب ان کو ریٹرن کر. ریوڑی کھائی ہے آپ نے؟ اچھا, مجھے آواز کرن آپ کی تھوڑی کم آ رہی ہے فار سم ریزن, اگر کائنڈلی میں پوچھ رہی ہوں وہ چکوال والی ریوڑیاں کھائی ہیں آپ نے؟ بھائی سوال بھی پہنچا دیں میرا. بہت شکریہ, بہت پروگرام میں آپ ساتھ موجود ہیں. اچھا ناظرین, آج ایک اور بڑی امپورٹنٹ سماعت ہوئی ہے. مریم نواز صاحب اور کیپٹن صفدر کی سزاؤں کے خلاف اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہونے والی سماعت obviously بڑی امپورٹنٹ تھی, جس میں سب سے پہلے جو نیب کا موقف تھا کہ مریم نواز نے لندن میں جائیداد بنانے اور چھپانے میں اپنے والد کی اعانت کی, لیکن جب عدالت نے سوال اٹھایا کہ جائیداد 1993 میں خریدی گئی ہے, 2006 کی ڈیڈ لائن سے ڈیڈ سے اعانت کیسے ہوئی ہے, تو نیب وکیل کو اعتراف کرنا پڑا کہ مریم نواز کا لندن فلیٹس خریدنے میں کردار ہی نہیں تھا, جس پر عدالت کے ریمارکس سے کہ نیب خود کو بند گلی میں لے جا رہا ہے. آپ کا کیس نواز شریف کے خلاف آمدن سے زائد اثاثوں کا ہے, جب ان کا تعلق لندن جائیداد سے ثابت ہوگا تبھی بات شریک ملزمان پر آئے گی. عدالت نے جب یہ پوچھا کہ نواز شریف نے کہیں بھی یہ تسلیم کیا ہے کہ لندن جائیداد ان کی ہے, تو نیب کا جواب تھا کہ نواز شریف لندن جا کر اسی میں رہا کرتے تھے, جس پر جسٹس محسن اختر بولے کہ پاکستان میں آدھے لوگ دوسروں کے گھروں میں رہ رہے ہیں. ہائی کورٹ نے اپارٹمنٹس اور نواز شریف کے درمیان تعلق پر نیب سے 4 سوالات کے جواب بھی طلب کر لیے, جس پر پروسیکیوٹر نے مہلت طلب کی, اور اب اگلی جو سماعت ہے وہ ہونے جا رہی ہے 29 ستمبر کو. سر السلام علیکم. جہانگیر صاحب, سر آج ایون فیلڈ کی بڑی سماعت ہوئی جس میں جو عدالت کی جانب سے سوالات اٹھائے گئے ہیں اور نیب کو جو جواب آئے ہیں ان کی طرف سے, ان کو دیکھ کر کہا جا سکتا ہے کہ نیب کے لیے اب مشکلات ہوں گی پراپرٹی نواز شریف صاحب کی ثابت کرنے کے لیے. نہیں, بسم اللہ الرحمن الرحیم, بہت شکریہ. نیب کے لیے تو شروع سے ہی مشکلات تھی.
इसी वजह से उन्होंने इतना केस लिंगर ऑन किया, अपीलें हमारी नहीं लग रही थी। और ये देखिए कॉन्कॉक्टेड, सारी दुनिया को पता है कि केस किस तरह बनाए गए हैं और कॉन्कॉक्टेड किस्म के केस थे ना इनके पास कोई। अब 1993 आज दिन तक जो इनकी 5 ईयर गवर्नमेंट थी, करप्शन उस जो जजमेंट आई है उसके अंदर ही जज साहब ने कह दिया था, क्योंकि जो जजमेंट आ चुकी है उस पर हम कमेंट्स कर सकते हैं। उन्होंने कहा जी करप्शन का कोई इन पे कोई इल्ज़ाम साबित ही नहीं हुआ, ठीक है। ये मनी ट्रेल अब अपनी मनी ट्रेल का जब वक्त आता है तो कहते हैं जी इस तरह हुआ इस तरह हुआ। तो अब ये केस जो है इंशाल्लाह उम्मीद है कि अगली 1-2 तारीखों में वाइंड अप हो जाएगा। सर अगर मरियम साहिबा को बरियत मिल जाती है इस केस में, मरियम साहब का और कैप्टन साहब का तो इसमें बिल्कुल कोई रोल ही नहीं था। नहीं देखें, अब एक अबैटमेंट का केस है ना इनका मरियम बीबी पे। अब जब प्रिंसिपल पे ऑफेंस प्रूव नहीं होगा तो अबैटमेंट किसकी की होगी? देखें ना, जब जिस बंदे ने कोई ऑफेंस किया है वो प्रूव ही नहीं है तो अबैटमेंट कहाँ से आई है? तो बट ये देखें सारी दुनिया को पता है कॉन्कॉक्टेड केस थे, अभी वही लोग जिन्होंने केस बनाए। तो अब बैक फुटिंग पे अब वो मतलब उनको एक किस्म की शर्मिंदगी होनी चाहिए जी कि केस किस तरह बना दिया। वही तो मैं कह रही हूं ना कि अगर वो अप्रूव ही नहीं हुआ, क्योंकि अप्रूव तो 3 टाइम इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर को जो है मियां साहब की प्रॉपर्टी थी, दूसरे केस को नहीं हुआ तो फिर तो मियां साहब को इस पे रिलीफ मिल जाएगा ना सर उनके लिए। डेफिनेटली देखिए, वो तो शुरू दिन से उनका जो उनकी टीम थी अपने जो लीड कर रहे थे ना कॉन्कॉक्टेड केस का, यही मतलब है ना कि ऐसा केस इसका कोई सर पाँव नहीं है, बेस ही नहीं है, ठीक है। तो इंशाल्लाह उम्मीद तो है कि केस अगर देखें ना इसमें जो जेन्युइन अकाउंटेबिलिटी होती है ना, जो जेन्युइन लोग करप्शन करते हैं वो भी इसके अंदर बच जाते हैं। आप एक देखें ना एक अकाउंटेबिलिटी प्रोसेस को इस तरह मेलाफाइडी आप कर देंगे, उसके अंदर जो एक्चुअल करप्ट लोग होते हैं वो भी बच जाते हैं। अब सारी जो भी गवर्नमेंट आती है करप्शन के खिलाफ होती है, लेकिन आप ऐसे लोगों को इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर को सिर्फ इस चीज़ पे नायल कर दिया कि बेटे से तनख्वाह नहीं लिया, उसके पास 20 जजमेंट आ जाती है सुप्रीम कोर्ट की कि जी कोई भी आप फैसला करेंगे जब तक प्रो एंड कंट्रा एविडेंस रिकॉर्ड नहीं करेंगे आप किसी बंदे को नायल नहीं कर सकते। अब देखें इतनी मतलब पूरे जुडिशियल सिस्टम पे क्वेश्चन मार्क है। अब ये इक्वटल हो जाती है इंशाल्लाह, उम्मीद है इस तरह जा रही है, इस तरह कोर्ट की ऑब्जर्वेशन है, ऑप्टिमिस्टिक है, ये इक्वटल हो जाएगी। अब इनको जो 5 साल से ये केस चला रहे थे लाहौर से आना तरीके सुबह 9 बजे, मतलब इसका कंपनसेशन कौन देगा? अच्छा सर, राना शमीम साहब इन्होंने अपना बयान हल्फी जमा करवा दिया है। जस्टिस अरशद मलिक साहब वो इस दुनिया में रहे नहीं है, जस्टिस शौकत अजीज सिद्दीकी इनको भी बुलाया जा सकता है कि मरियम साहिबा उनके बयान को कहती हैं अपने हक में गवाही करार देती हैं? नहीं, अभी महल में किसी को कोई नहीं बुलाएगा। जो एविडेंस रिकॉर्ड पे है, मतलब 3-4 साल तो हो गए इस केस के, तो वो जज साहबान बड़े मतलब हमें बेंच पे पूरा एतमाद है इंशाल्लाह, बड़े अच्छे तरीके से केस सुन रहे हैं और ये अगले 1-2 तारीखों में केस वाइंड अप होगा। अब नैब के पास किसी सवाल का जवाब ही नहीं है। उनका ट्रस्ट डीड किधर है? ओरिजिनल है नहीं है। उनका ट्रस्ट डीड बनाई कब गई है? तो इस तरह उनका अबैटमेंट का 93 में जब फ्लैट 2006 का आप केस लेके आ गए, ये तो नीचे से ही केस में कुटल होनी चाहिए, लेकिन आई डोंट नो कि उन्होंने किस तरह साहब बड़े उम्मीद दिखाई दे रहे हैं। अगर ये केस हम तो केस लेके अगर ये प्रूव ही नहीं होता है और मरियम साहिबा की बरियत हो जाती है तो फिर क्या मियां साहब आएंगे, अपनी अपील करेंगे, क्या करेंगे? देखिए, आज मैं कोर्ट में मौजूद था और जदून साहब के ऑप्टिमिस्टिक होने की वजूहात हैं कि मरियम नवाज शरीफ साहिबा पे मावनत और एयानत का इल्ज़ाम है कि उन्होंने मियां नवाज शरीफ की मावनत और एयानत की एसेट बियॉन्ड मीन्स में, आमदन से ज़ायद असासाजात बनाने में। तो कोर्ट ने सवाल ये रखा कि क्या मियां नवाज शरीफ ने आमदन से ज़ायद असासाजात बनाए भी कि नहीं बनाए, और जो फ्लैट्स जिनका जिक्र किया जा रहा है उनसे मियां नवाज शरीफ का क्या लिंक है, क्या टाइटल डीड उनके नाम है, क्या उन्होंने कभी इसके लिए कोई पैसे ट्रांसफर किए या इन्होंने कभी कोई ट्रांजैक्शन ऐसा किया जो फ्लैट से रिलेटेड है। तो मैं ये समझता हूं कि ये डे 1 से केस बिल्कुल क्लियर था कि ये झूठा केस बनाया गया है। और मैं मरियम नवाज शरीफ साहबा ने जिस तरीके से अपनी कानूनी स्ट्रैटेजी बनाई, हर मौके पे जो एडिशनल एप्लीकेशन सबमिट करवाई, जो, और मैं आपको बताऊं लॉयर्स तो होते हैं गाइडेंस के लिए, केस आर्ग्यू करने के लिए। ये वाला केस मरियम नवाज शरीफ साहबा ने खुद लीड किया फ्रॉम द फ्रंट, और उनकी बहादुरी की वजह से और उनकी तहम्मुल मिजाजी एट द सेम टाइम, ये 2 वर्च्यूज़ को साथ लेके चली। और आज आप देखें कि नैब के पास देने को जवाब नहीं है। और सर्टनली जब इंशाल्लाह इसका फैसला आएगा तो मियां नवाज शरीफ साहब भी अपनी अपील अकॉर्डिंगली वो बिल्कुल फाइल करेंगे। मगर जिस तरह जदून साहब ने फरमाया कि मुझे बताइए कि जो जेल में रखा गया, जो इतने साल पेशियां भुगतनी पड़ी, उसका हिसाब कौन देगा? और पीटीआई वालों को मैं ज़रूर ये कहना चाहता हूँ, अच्छा होता अगर पैनल में कोई मौजूद होता, कि वो जो कैलेबरी फॉन्ट के हवाले से बात करते थे या कहते थे कि जी वो लंदन में मेरी कोई प्रॉपर्टी नहीं है, तो मैं आज भी उस बात पे कायम हूँ कि मरियम नवाज शरीफ साहिबा की लंदन में कोई प्रॉपर्टी नहीं है, आके आप चेक कर लें। और जिनकी प्रॉपर्टियाँ लंदन में भी हैं, पाकिस्तान में भी हैं,
اہل و عیال بھی لندن میں بھی ہیں، پاکستان میں بھی ہیں، ان کو کوئی نہیں پوچھتا. یعنی ہمیں تو تانے دیتے ہیں، خود وہاں پہ نہیں دیکھتے کہ وہ بات ایسے کرتے ہیں کہ دونوں بچے جو ہیں میاں والی کے پبلک ہائی اسکول میں پڑھتے ہیں. تو اس لیے اس طرح کی بات نہیں کرنی چاہیے جس سے دل آزاری ہو، اور پھر آپ کا اپنا دامن صاف نہ ہو، آپ دوسروں پہ الزام لگائیں، آپ گھڑیاں بیچ دیں، پینٹنگز بیچ دیں، جو ہاتھ آئے بیچ دیں. تو یہ مناسب نہیں ہے کہ آپ دوسروں پہ کیسز. سر ویسے 22 تاریخ کے لیے شارٹلی بتا دیجیے گا کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں آپ لوگ؟ عمران خان صاحب ہاتھ جوڑ کے پیر پکڑ کے انکنڈیشنل اپالوجی کورٹ میں جمع کرانے جا رہے ہیں. آپ یہ میرا کلپ حسین چلا دیجیے گا. میں دوبارہ ریپیٹ کرتا ہوں، عمران خان صاحب اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہاتھ جوڑ کے پیر پکڑ کے انکنڈیشنل اپالوجی ٹینڈر کرنے جا رہے ہیں. اور پھر یہ عدالت کی ثواب دید ہے کہ وہ معافی ایکسپٹ کرتی ہے یا نہیں کرتی. بالکل ٹھیک ہے، بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ آپ دونوں کے پروگرام میں شرکت کے لیے. ایک چھوٹا سا بریک لے رہے ہیں، واپس آتے ہیں. پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتی ہوں. پاکستان میں ناظرین ہر طرف تباہی ہی تباہی ہے. لاکھوں افراد بے گھر ہو چکے ہیں، ہزاروں بھوک سے بلک رہے ہیں، بچے بیماریوں سے لڑ رہے ہیں. حاملہ خواتین کی حالت دردناک ہے اس وقت. وزیر اعظم پاکستان ماحولیاتی تبدیلیوں کے پاکستان پر اثرات اور سیلاب متاثرین کا مقدمہ دنیا کے سامنے رکھنے کے لیے نیو یارک پہنچے ہوئے ہیں. شہباز شریف اقوام عالم کو موسمیاتی تبدیلی سے درپیش مسائل کے حل کے لیے تجاویز بھی دیں گے. وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال کہتے ہیں کہ پاکستان کو جس آفت کا سامنا ہے یہ ہماری پیدا کردہ نہیں ہے. دنیا پاکستان گلوبل وارمنگ سے متاثر پاکستان کی فوری مدد کرے. ہالی ووڈ اداکارہ اور اقوام متحدہ کے ادارہ برائے پناہ گزین کی خصوصی سفیر اینجلینا جولی پاکستان پہنچی ہیں. اس سے قبل کانگریس کی خاتون رکن شیلا جیکسن بھی پاکستان آئی تھیں اور سیلاب سے متاثرہ علاقوں کا دورہ کیا تھا. شیلا جیکسن نے کانگریس سے خطاب میں پاکستان کے لیے مزید امداد کی اپیل بھی کی تھی. اس پر بات کرنے کے لیے پروگرام میں مجھے تنویر احمد چکے ہیں. السلام علیکم تنویر صاحب. سر، پاکستانی سیلاب متاثرین کے لیے امریکہ میں پاکستانی کمیونٹی بڑا امپورٹنٹ رول پلے کر رہی ہے. آپ امریکی وفد کے ساتھ پاکستان آئے، یہاں کے حالات دکھائے آپ نے. کانگریس ویمن شیلا جیکسن نے واپس جا کر $20 ملین مزید امداد کی اپیل کی ہے. تو اس وقت امریکہ سے پاکستان کو کتنی مدد مل سکی ہے اور کتنی مزید ملنے کی امید ہے؟ جس طریقے سے آپ نے ذکر کیا، شیلا جیکسن نے جب آئی تھی انہوں نے نا سندھ کا اور دادو ایریے کا نا پورا دورہ کیا. آنکھیں ان کی نم تھی اور بہت افسردہ تھی. پاکستان سے واپس آتے ہی انہوں نے $20 ملین USAID سے اپروو کروا کے وہ آلموسٹ پاکستان جا چکا ہے. اس کے علاوہ انہوں نے 3 لاکھ ٹینٹس بھی پاکستان بھجوا چکے ہیں. تو ٹوٹل ابھی تک $50 ملین کی ایڈ اور 3 لاکھ ٹینٹس جو ہے نا وہ ان کی سپورٹ اور ان کی کاوشوں سے پاکستان جا چکے ہیں. اس کے علاوہ جو پاکستانی ڈائسپورا ہے وہ اپنی مدد کے تحت کافی زیادہ فنڈ ریزنگ کر رہے ہیں. صرف ہیوسٹن میں ہی ہم نے $12 ملین کی فنڈ ریزنگ کی ہے. اس کے علاوہ سین فرانسسکو، شکاگو، نیو یارک، واشنگٹن ڈی سی میں بھی کافی جو ہے نا وہ فنڈ ریزنگ کی جا رہی ہے. ماحولیاتی تبدیلیوں میں سر پاکستان کا کردار دیگر ممالک کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے، لیکن اس وقت سب سے زیادہ متاثر ہم ہی ہیں. تو کیا اس نقطے کو بھی امریکی وفد کے سامنے رکھا گیا ہے؟ کیونکہ امریکہ بہت بڑا ملک ہے اور گرین ہاؤس گیسز کے اخراج میں دوسرے نمبر پر ہے. سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گا اگر پچھلے 10-15 سال سے امریکن پالیسی کو دیکھا جائے ٹوورڈز کلائمیٹ چینج، تو امریکہ جو ہے نا کافی اس چیز پہ نا کوشش کر رہا ہے کہ کسی طریقے سے نا کلائمیٹ چینج کو کنٹرول کیا جائے. تو ہم نے ابھی جو بھی اثر پاکستان پہ ہوا ہے، جو اسپیشلی میں نے ریکویسٹ کی ہے جو بھی کانگریس وومن شیلا جیکسن لی سے اور کچھ دیگر کانگریس مین کے ساتھ، کہ پاکستان کا جو قرضہ IMF کا اس میں کچھ نہ کچھ ترمیم کی جائے. کچھ زیادہ نہیں تو کوئی انٹرسٹ ہی کم کیا جائے اگر وہ کچھ انٹرسٹ معاف نہیں کر سکتے. تو کافی ساری ہم کوششیں کر رہے ہیں جس طریقے سے بھی ہو سکے پاکستان کی ہیلپ کی جا سکے. اس کے علاوہ جو ہم سب جانتے ہیں کہ 70,000 سے زائد جو ہماری حاملہ عورتیں ہیں ان کے نومولود بچوں کو بھی کافی زیادہ ایمیونائزیشن کی ضرورت ہے. تو پچھلے ہفتے ہی میں نے ریکویسٹ کی تھی شیلا جیکسن لی سے کہ کانگریس میں ایک بل جو ہے نا وہ پیش کیا جائے تاکہ ہم ان عورتوں کی اور بچوں کی زیادہ سے زیادہ طبی امداد مہیا کر سکیں. تو اسی چیز کو لے کے شیلا جیکسن لی نے پچھلے ہفتے جمعرات کو وہ کانگریس میں بل جو ہے وہ سبمٹ کر دیا ہے. اب انشاءاللہ دعا کریں کہ وہ بل پاس ہوتا ہے. تو ہم جیسے ہی وہ بل پاس ہوتا ہے ہم انشاءاللہ پاکستان میں 50 سے زیادہ موبائل
क्लिनिक्स जो है ना वो लगाएंगे ताकि जितनी जल्दी हो सके ये हामला औरतों और नौमौलूद बच्चों को तिब्बी इमदाद मुहैया की जा सके। तनवीर साहब, हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से सर सैलाब से होने वाली तबाही को उजागर करने के लिए न्यूयॉर्क में तस्वीरी नुमाइश का इनेकाद भी हुआ है सर। इससे पहले UN सेक्रेटरी जनरल को यहाँ बुलाकर हालात से आगाह किया गया था। ये हुकूमती इक़दाम काफ़ी हैं या इससे बढ़कर कुछ करने की ज़रूरत है इस वक्त हमें? ये बहुत अच्छी जो है ना हुकूमत ने बात की है। मेरे ख्याल में इसके अलावा जो है ना हमें क्लाइमेट चेंज को लेके अपने मुल्क में भी काफ़ी सारी तरमीम करनी चाहिए। जिस तरीके से हम हॉरिजेंटली जो हमारा ज़रखेज़ इलाका है हर शहर में काटते जा रहे हैं, हमें वर्टिकल बिल्डिंग्स की तरफ तवज्जो देनी चाहिए। इसके अलावा जो सड़कों के आसपास जितने ज़्यादा से ज़्यादा दरख्त लगाए जा सके वो लगाने चाहिए। घरों जो नए घर बनते हैं उनमें भी कुछ ऐसी सिटी ऑर्गेनाइजेशंस जो है ना तरमीम लेके आए ताकि वो थोड़ी सी जगह छोड़े जो दरख्तों को लगा सके। हम यही एक तरीका है कि क्लाइमेट चेंज से बचने का। अदरवाइज जो है ना इसके डिजास्टर अभी तो शुरू हुए हैं, इससे ज्यादा भी हो सकते हैं अगर हमने बहुत जल्दी इस चीज पे काबू पाने की कोशिश नहीं की तो। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया आपका तनवीर अहमद साहब। और नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान में और पाकिस्तान से बाहर जहाँ जहाँ हमें देखा और सुना जा रहा है उन तमाम लोगों से रिक्वेस्ट है, क्योंकि आगे सख्त मौसम आने जा रहा है, सर्दियाँ शुरू होने वाली हैं और उस वक्त बहुत सारे करोड़ों की तादाद में लोग बेघर हैं जो कि इस वक्त खैमों में रह रहे हैं। बहुत ज़्यादा आपकी इमदाद की ज़रूरत है। पाकिस्तान आर्मी, दीगर NGOs इस वक्त काम कर रही हैं, लेकिन उससे ज़्यादा बढ़कर हमें करने की ज़रूरत है। न सिर्फ दुनिया को बताने की ज़रूरत है बल्कि पाकिस्तान के अंदर भी जो लोग मौजूद हैं या पाकिस्तान से बाहर जो ओवरसीज़ हैं उन तमाम को इस वक्त अपने पाकिस्तानी बहन भाइयों की फ़िक्र परवाह करने की ज़रूरत है। आपकी जितनी भी इमदाद हो सके वो प्लीज़ उनके लिए ज़रूर कीजिए, क्योंकि अगेन मैं ये बात कहूँगी कि सख्त मौसम आने वाला है और इस वक्त बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि लोगों को उन खैमों से निकाल कर किसी महफूज जगह पर मुंतकिल किया जा सके। एटलीस्ट जो खाने पीने की अशिया हैं वो उन तक पहुँचा सकें, जो प्रेगनेंट विमेंस हैं उनके लिए कुछ ना कुछ किया जा सके, बच्चे इस वक्त बहुत बुरी हालत में उनके लिए कुछ ना कुछ किया जा सके। प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो गया। इंशाल्लाह नाज़रीन से कल मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिए। अल्लाह निगहबान।